Astaghfirullah, astaghfirullah. Bhago. Astaghfirullah, astaghfirullah. چھوڑو یہ کیا چیز ہے یار؟ نہیں مار رہا ہے، نہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ. نہیں اٹھو اٹھو اٹھو. اٹھو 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 اللہ خیر کر. اٹھو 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 کمرے میں. اٹھو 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 اللہ خیر. جیسے بھائی اٹھو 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 اٹھو. گھبراؤ نہیں گھبراؤ نہیں گھبراؤ نہیں. علی بھائی گھبراؤ نہیں. اٹھو اٹھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اٹھو اٹھو اٹھو. ہاں کیا ہوا ہے؟ باپ بس مخلوق کو دیکھ کر بے ہوش ہو گیا. نہیں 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 خیر خیر خیر. ایک کیمرہ کیمرہ کو پکڑ کیمرہ پکڑ کیمرہ پکڑ. کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں بس بس. نہیں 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 کچھ نہیں کچھ نہیں. اٹھو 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 کچھ نہیں کچھ کیا ہوا ہے؟ ریم کیا ہوا؟ کچھ نہیں کچھ نہیں. اللہ خیر کرے اللہ خیر. اللہ اکبر. کیا ہوا ریم؟ علی علی اٹھو. علی علی اٹھو. علی بھائی علی بھائی علی بھائی کیا ہوا؟ کچھ نہیں کچھ نہیں. اللہ خیر. کیا مسئلہ ہے؟ کیوں اس کو دیکھنے سے آپ لوگ پریشان ہو گئے؟ بیش ہو گیا. کیسے ہو گیا؟ صحیح ہو گیا. جیسے بھائی آپ کیسے ہو گیا؟ ہاں بھائی آپ کیسے ہو گیا؟ حوصلہ کرو حوصلہ کرو. اٹھو علی بھائی اٹھو اٹھو. کیا ہو گیا کیا ہو گیا کیا ہو گیا؟ سانس بند ہو رہا ہے. سانس بند ہو رہا ہے. کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں کرے گا. کچھ نہیں کرے گا. کچھ نہیں.
Allah ke fazl karam tutun. Ayat kursi pataydı. Ayat kursi pataydı. मैं खुद उसके साथ मुकाबला करूंगा. ये देखो मखलूक भी चुप हो गया. किधर बिल्कुल नजर नहीं आ रहा. कोई नहीं हो रहा. उठो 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 उठो. हाँ ये पकड़. खैर खैर कुछ नहीं. बिस्मिल्लाह. हाँ ये पकड़. कुछ नहीं होगा. घबराओ मत. क्यों क्या हो गया? डरो मत डरो मत. दिल हौसला कर. زين चलो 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 علي चलो चलो वो علي उधर ही है علي यार वो सिंह वाला यार था पता नहीं क्या डी था पता नहीं क्या था. علي चेहरे पे यार यहाँ पे देखा था रहीम हमने इसको. इधर इधर बस वो एक दफा दिखाई थी ना. हाँ वो इधर ही था इधर ही था हाँ पता नहीं अजीब चीज थी इधर. पता नहीं क्या था. हाँ अजीब चीज थी इधर. अजीब पता चीज नहीं क्या था था. वो आवाज आया ना उधर. और किस पर अपने को दिखाएगा यार अजीब सा आवाज आया था. इधर तो हाँ इधर ना निसार करो रहीम रहीम निसार करो पढ़ो हमारी पास. मर जाएंगे हम लोग. छोड़ो रहीम नहीं छोड़ो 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 नहीं नहीं अपना से हमें दिखा वो देखा हम लोगों ने बहुत खतरनाक चीज था छोड़ो कुछ नहीं होएगा. अभी आप लोग को साथ होंगे थोड़ी तरह तुम लोगों को. अभी आप लोग करते हो. ये कैसा अजीब चीज था यार. हाँ बहुत अजीब चीज था. बहुत बहुत अजीब और अजीब चीज था. नमूने में अपने को नहीं देखा है आज तक हमने इस तरह का कोई चीज नहीं कोई देखा नहीं जिंदगी देखा. में. दिखाई दिया कि मैंने उधर वसीफा किया. मैं बोला बिल्कुल अपने को दिखाना है. लेकिन दिखाया आप लोग सारा बेहोश हो गया. करेंगे फोकस लाइट भी उठाएगी. फोकस लाइट आ जाओ आ जाओ. घबरो नहीं घबरो नहीं. छोड़ो. डरो मत. लाइट उठा फिर डरना नहीं डरना नहीं. नहीं आ जाओ तुम लोग. हम लोग नहीं आएंगे रहीम आ जाओ भाई आ जाओ. नहीं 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 आ जाओ. नहीं छोड़ो छोड़ो नहीं छोड़ो खड़ा हूँ मैं आप लोग के साथ. नहीं छोड़ो रहीम छोड़ो यार कैसा अजीब चीज था रहीम. छोड़ो ना. अभी हम आग मानो देखा उसको. छोड़ो मत हाँ छोड़ो छोड़ो नहीं छोड़ो नहीं नहीं बाबा नहीं छोड़ो. छोड़ो छोड़ो. डरना डरना नहीं डरना नहीं. नुकसान देगा हम लोग को. अभी अभी हम लोग क्या हालत हुआ है रहीम साहब. लाइट इधर रखा है तुमने. हाँ किधर गाड़ी में था. ये गाड़ी में थे. जी किस तरह पहुंच गया. गाड़ी में था इसको. इधर पड़ा कभी. नहीं देखा इसको. हाँ नहीं तो इधर पड़ा. ये गाड़ी में खड़ा था. गाड़ी में था यार. यहाँ मखलूक मिलता है इसमें. पता नहीं रहीम पता नहीं. आ जाओ आ जाओ आ जाओ. नहीं छोड़ो. यार वही वहाँ पे यार लाइट लगाओ जवाब जाओ आप. वहाँ पे लाइट लगाओ यार वहाँ पे कुछ है वहाँ पे कुछ है वहाँ पे
कहाँ पर दिखा? वहाँ पे कुछ है, कहाँ पर? वहाँ पे कहाँ पर? उस कोने में कुछ है यार. रहीम रहीम अस्तगफिरुल्लाह. और आगे मत जाओ रहीम. रहीम नहीं जाओ, नहीं जाओ रहीम. अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह. छोड़ो. अस्तगफिरुल्लाह. फिर से वही आवाजें. चलो चलो चलते. छोड़ो छोड़ो. नहीं छोड़ रहीम. छोड़ो रहीम रहीम छोड़ो रहीम कोने में कुछ है. रहीम कोने में कुछ है. उधर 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 उधर. इधर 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 रहीम. इधर इधर कुछ है. रहीम छोड़ो इधर कुछ है रहीम. जाओ इधर. इधर कोने में कुछ है रहीम. नहीं नहीं छोड़ो रहीम छोड़ो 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 रहीम खुदा को रहीम रहीम मैं चाहूंगा. हाँ इधर ही आओ. चलो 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 आ जाओ यार. यूसुफ. रहीम रहीम थोड़ा सा बाहर आ जाओ रहीम. रहीम रहीम जल्दी आओ. जल्दी आओ जल्दी. नॉर्मल हो जाए थोड़ा सी. आ जाओ नॉर्मल हो जाए फिर जाते हैं. हाँ फिर जाते हैं. जाएंगे थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए जाएंगे. नॉर्मल हो जाए जाएंगे. आ जाओ चलो चलो. आ जाओ नॉर्मल हो जाए जाएंगे. नॉर्मल हो जाए फिर जाएंगे. सही है. नहीं यार हम लोग को नुकसान नहीं. हम लोग शो क्या करेंगे यार. नहीं जाएंगे हम लोग की जान से ज्यादा है. छोड़ो यार छोड़ो. नहीं छोड़ो रहीम छोड़ो. नहीं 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 रहीम खुदा पहले भी निसार किया हो दिखाया हमारा. नहीं हम लोग नहीं आएंगे. सासुर से हम लोग नहीं छोड़ो. तो पहले भी आपने निसार किया वो कैसे आ गया हम लोग सामने आपको दिखाया. नहीं हम लोग नहीं. हम लोग में बस नहीं है भाई. हम लोग में बस नहीं. हम लोग नहीं आ सकते. बस नहीं करेंगे. हम लोग में नहीं है भाई. ये हम लोग में नहीं है. ये दिलेरी हम लोग में नहीं है. आप जा सकते जाओ. आप लोग नहीं आ सकते. आना है. छोड़ो गुम करो गुम करो भाई. आना है क्यों. छोड़ो छोड़ो रहीम उसको छोड़ो. कैमरा बंद करो. नॉर्मल हो जाए फिर जाते हैं. कर पा रहे कि जाए या नहीं जाए. नहीं जाएंगे. नहीं जाएंगे नहीं. कैसे जाए कैसे जाए. चीजें इस तरह से जाता है. अजीब सा चीज था रहीम. उसका तासुर है. देखा नहीं खुदा वो जिन्नात का तासुर होता है. नहीं जाएंगे भाई. हम लोग नहीं जाएंगे. आप जाओ. हम लोग नहीं जाएंगे. हम लोग में बस नहीं है. बस नहीं है भाई. बस नहीं है. दिल बड़ा करो. नहीं दिल हम लोग के पास नहीं है. बस जाना पड़ेगा. नहीं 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 आप जाओ. हम लोग नहीं जाएंगे. थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करते हैं. हम उधर खड़े होते हैं. आप अंदर जाए बस रही. हम उधर खड़े होते हैं बस रही है. आप जाओ. नहीं जाओ. नहीं जाओ. यार खुदा गरम रहीम रहीम क्या बताया. ये इसका तासुर ऐसे. अभी देखो आप लोग दूर से देखा सारा ना खतरनाक चीज से. बस उसका तासुर ऐसे. तासुर छोड़ उसको. खुदा ये नहीं मारे रहीम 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 नहीं यार. छोड़ किसी पढ़ा है. रहीम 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 शैतानी मखलूक है. ये शैतान मखलूक है. रहीम खुद के शिकम में जाहिर कर रहे हैं. खुद नहीं मारेगा. वो कुछ भी नहीं करेगा. खुद के शिकम में जाहिर करे. छोड़ गुम करो. कुछ नहीं होगा. कुछ नहीं होगा. कुछ नहीं. क्या होगा. अंदर जाएगा. हम इधर खड़े होते हैं. छोड़ रहीम छोड़ रहीम रहीम चीज इधर उधर पड़ा हुआ है. ये किस तरह हम लोग इधर खड़े होते हैं. नहीं यार अरे भाई मसला नहीं है. चलो ठीक है एडजस्ट कर लो. चलो नहीं जाएंगे. आगे नहीं हिम्मत है तो दोबारा से खाओ. अंदर नहीं आ सकते. रहीम क्या हो गया. रहीम को पता नहीं क्या हो गया है. रहीम क्या हो गया आपको. रहीम को क्या हो गया. रहीम को रहीम अस्तगफिरुल्लाह. रहीम मसला नहीं हो जाए. मसला नहीं हो जाए. देखो मसला नहीं हो जाए यार. जान से ज्यादा नहीं यार वो देखो. अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह. भागो.
رحیم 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 ہاں یہی تھا یہی مخلوق تھا یار یہی تھا یہی تھا یہی چیز ہم نے دیکھا یہاں پر یہی تھا کمرے کے اندر رحیم اللہ یار یہ کیا چیز ہے یار کیا ہے یہ ہاں یہ وہ کیا چیز ہے یار رحیم رحیم آ رہا ہے رحیم آ رہا ہے ریکارڈ کرو رحیم ادھر یار جذباتی ہو رہے ہم لوگ رحیم ہم ادھر سے جائیں گے جذباتی ہو رہے ہیں ہمیں نقصان ملے گا نہیں بات سنو رحیم جذباتی ہو رہے ہم لوگ نقصان ملے گا نقصان ملے گا ہم لوگ ہاں رحیم جلدی السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ لوگ خوش اور خوشحال ہوں گے، الحمدللہ ہم بھی خیریت سے ہیں۔ دوستو آپ نے یہ ایپیسوڈ دیکھا، تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کا، آپ نے جس طرح اس کو سپورٹ کیا ہے، اتنے زیادہ لائکس دیے، تھینک یو سو مچ اگین۔ اس کے اوپر ہم بات کرنا چاہتے ہیں، ضروری ہے اس لیے بات کرنا کیونکہ ہمارے ساتھ یہاں پہ بہت بڑا حادثہ ہوا اور آج تک ہمارے ساتھ اس طرح نہیں ہوا کہ پوری ٹیم بے ہوش ہوا۔ آئیے میں چلتا ہوں اس لوکیشن کے جانب کہ اس لوکیشن پہ جانا کیوں ضروری تھا ہمارا۔ ہم نے یہ سوچا تھا اس جگہ کو ہم کلیئر کریں گے اس مخلوقات سے، تو اس لیے ہم نے رحیم صاحب کا مدد لیا اور اس دوران میں نے بہت سارے باتیں بھی کی اور رحیم صاحب نے حساب لگایا تھا اس جگہ کا۔ تو رحیم صاحب سے پوچھتے ہیں آپ کے حساب میں وہ جگہ کیسا تھا؟ ویڈیو میں بھی آپ نے دیکھا ہے، پھر سے رحیم صاحب وہ جگہ آپ نے جو حساب لگا وہ کس طرح تھا؟ تو اس کا میں حساب لگایا، میں ادھر ہی بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ بھائی یہ بہت بھاری جگہ ہے، جی اول تو نہیں چھوڑے گا، پھر البتہ اگر پھر بھی ہم لوگوں کا پڑھائی میں آ گیا جی کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ چلے گئے تو وہاں پہ ایکٹیویٹی بہت زیادہ تھا، ہم نے یہ سوچا تھا اس جگہ کو کلیئر کریں گے، ہم نے پانی بھی اٹھایا تھا اور اسی نیت کے ساتھ رحیم صاحب نے جس طرح انہوں نے کہا کہ بھائی حساب لگایا، لیکن بہت گڑبڑ ہے اس جگہ میں، شیطانی مخلوق ہے، آپ لوگوں کو نقصان اٹھانا یعنی کہ پڑے گا۔ تو رحیم صاحب نے ایڈوانس میں یہ بتایا تھا اور اس چیز کا خدشہ تھا اور ٹینشن بھی تھا، ہم نے کہا چلو ٹھیک ہے اللہ کا نام لیتے ہیں، اس چیز کو کلیئر کرتے ہیں اس جگہ کو۔ جب ہم اندر چلے گئے ادھر بہت زیادہ پتھرا ہو رہا تھا درخت کے ساتھ، اور ایک رحیم صاحب اس طرح کا کوئی آواز تھا جیسے کہ کوئی فائر ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ہم اس طرف بھی چلے گئے اور بہت ایکٹیویٹیز ہو رہے تھے اس آس پاس میں، کافی حیرانگی بھی ہوا وہ ایکٹیویٹیز کیوں اتنا زیادہ ہو رہا تھا، وجہ اس کا کیا ہے کہ ہم اندر چلے گئے ایکٹیویٹیز کافی زیادہ ہو گیا، یہ وجہ کیا تھا؟ باہر ہم تھے اتنے زیادہ ایکٹیویٹیز تھا ہی نہیں، تو اس وجہ سے کہ وہ لوگ خوشحال نہیں تھا کہ اندر کیوں آ رہے ہیں، کیوں ان کو منظور نہیں تھا کہ یہ لوگ اندر کیوں آ رہے ہیں، یہ تو جنات کے مخلوق ہے نا۔ بالکل۔ تو جب کہ ہم لوگ اندر کے چلا گیا تو پتھر متر ادھر ادھر سے کہنا شروع ہو گیا، تو یوسف بھائی نے بولا کہ علی بھائی نے بولا کہ بھائی ایسے نہیں ہم لوگوں کو نقصان نہیں ہو جائے، بالکل اس طرح آپ لوگ ایسے کریں، ایک دفعہ میں خود آپ لوگوں کو نثار کرے گا۔ بالکل اظہار کیا آپ نے، ہمیں ٹینشن کافی کریٹ ہوا وہاں پر، یہ سوچا نہیں تھا ہمارے ساتھ اس طرح کا بھی واقعہ ہو سکتا ہے۔ تو البتہ بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ہونے لگا جب ہم اندر چلے گئے، اور خاص کر جب اس طرح کی یہ چیزیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ کسی جگہ کو کلیئر کرتے ہو یعنی کہ کسی کا گھر ہے، آپ جاتے ہو اس کو کہتے ہو نکلو یہاں سے، تو ظاہر سی بات ہے وہ فائٹ کرنے لگے گا آپ کے ساتھ، یعنی کہ لڑنے کی کوشش کرے گا۔ تو یہ بھی اس طرح کی مخلوقات ہیں، ان کا گھر ہے، ہم اس کو کس طرح وہاں سے نکالیں گے؟ ہم نے ایک ٹرائی کیا تھا، اس سے پہلے بھی ہم نے کوشش کیا، ناکام کوشش ہم کہہ سکتے ہیں اس کو، شمشان گھاٹ میں ہم نے ناکام کوشش کی، لیکن ہم ناکام ہوئے، وہاں پر ہمیں کافی نقصان اٹھانا پڑا۔ اس جگہ کو بھی کلیئر کرنے کی ہم نے کوشش کی، لیکن کلیئر کرنا کیا، بہت دور کی بات تھی کہ ہمارے ساتھ اس طرح کی ایکٹیویٹی ہوا۔ رحیم صاحب یہ کلیئر کس طرح ہو سکتا تھا؟ یہ تو نہیں ہوا ہمارے ساتھ۔ یہ کلیئر کے لیے تو میں آپ کو بتایا کہ میں ابھی وظیفہ کرے گا، جی جی، تو جب میں وظیفہ کی شروع کیا جی تو جب میں نے دیکھا کہ ایسے چیز تھا جنات تھا، بالکل، لیکن ایسے شکل میں نظر دیا جیسے انہیں سنگ بولتا، کیا بولتا ہے سنگ سنگ کی شکل میں دکھائی دیا، تو
तो जब आप लोगों को बिल्कुल जैसे सींग नुमा, सारा बेहोश था। हाँ जब इस चीज को उस वक्त जो आवाज आया है, आवाज भी आई। आवाज तो अलबत्ता जो कि मैं इस दफा मैं चला भी रहा हूँ उसमें ये नजर, ये साफ वाजे तौर पर एक आवाज महसूस हो रहा है जैसे गाय का आवाज नहीं होता है, इस तरह का कोई आवाज आया। उसके बाद जो कैमरामैन ने मुड़ा है ना वहां पर, क्योंकि लाइट नहीं था उससे पहले, जब हमने इस चीज को देखा, देखने के बाद हम होश में नहीं रहे कि हमने क्या देखा वहां पर। ठीक है, वो आपने क्या देखा उस वक्त, अली भाई का उस वक्त? जैन भाई मैंने तो जरूर भाई ने जी, कैमरा जी। मूव किया तो मैं लाइट उधर पड़ा तो मैंने देखा बहुत ही खतरनाक था। एक उसका सफेद सा चीज था, सिर्फ मैंने और नहीं है सींग था, जी, जी। वो नहीं मैंने देखा। हालांकि सींग अगर देखा जाए वो उसके जो सींग थे वो इस तरह मुड़े हुए थे, अजीब से अजीब शक्ल के थे। हाँ, आपने क्या देखा यूसुफ भाई? हम आप हर किसी का रिएक्शन ले रहे हैं ताकि लोगों को पता चले। उस वक्त रहीम साहब वजीफा कर रहा था, बोला जाकर ने अपने को, हाँ, इससे पहले आपने इसको कहा था कि तो हम लोग इस तरफ देखा तो आवाज पीछे की तरफ से आया, तो हम लोग ने पीछे देखा, अल्लाह अकबर ये क्या चीज है, व्हाइट कलर का था और इतने बड़े बड़े सींग थे इसके, यहाँ से निकल गए थे इसके। हाँ, जी हाँ, अलबत्ता ये पता नहीं चला, फिर हम लोग बेहोश हो गया, बेहोश हुए थे। और बेहोश होने के बाद जो रहीम साहब ने अब उसके बाद सीन देखा हमने, बहुत अजीब सी हालत हो गई थी हम फिर लोगों मैं की। तो बस लगा पड़ा आप लोगों जी, को जी। पढ़ाई में ना, तो आप भी बेहोश था। बिल्कुल पूरी टीम बेहोश हो गया था। जरूर भाई भी बेहोश था, यूसुफ भाई भी बेहोश था। अगर मैं कहना अगर पढ़ाई में नहीं करता था ना, ये बिल्कुल एक को तो बिल्कुल मारता था। बिल्कुल ये बात सही है। अगर रहीम साहब हमारे साथ नहीं होता, ऐसा नहीं पता था कि मैं जिंदा जाऊंगा, अगर नहीं, नामुमकिन सी बात थी। क्योंकि वो संगीत देखा ऐसे हाँ, सींग, और वो फिर रास्ते पे खड़ा था जिस रास्ते में हम आए थे। वो क्या पढ़ाई की वजह से आगे नहीं आ सकता था, क्योंकि वो खड़ा था, नशा जी, था जी। ना। अगर अंदर आता था फिर तो बिल्कुल बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता। जब अब रहीम साहब ने हमें उठाया उस वक्त बिल्कुल हमें होश नहीं आया, ना मुझे पता है ना और कुछ। जब मैं बाहर की तरफ आया हूँ तब मुझे होश आया कि हमारे साथ क्या हुआ है। अली भाई भी बेहोश हो गया तो बिल्कुल उसका तबीयत काफी नाजुक हुआ। यूसुफ का भी आप हालत देख सकते हैं, और मैं कांपने लगा, पता भी नहीं चला। उसके बाद पता नहीं क्या रहीम साहब ये क्या हुआ मुझे, उसके बाद मुझे उल्टी सा आ गया था, मैंने उल्टी किया हुआ वहां पर। उसके गए असरात भी आ रहा था, क्योंकि आप लोग गए अचानक उसको देखा कि भाई ये कौन सा शक्ल में है। अजीब सा, इतने वाजे तौर पर चेहरे पे बाल थे, सफेद सफेद बाल थे उसके चेहरे पे, व्हाइट कलर के बाल थे और अजीब सर थे। अजीब, हाँ ये अजीब सा शेप। अगर कैमरे में इतना नजर नहीं है जैसे कि हम लोग ने हाँ, देखा। जो अपने आंखों से हमने देखा है उस तरह कैमरे में नजर नहीं आया है। अलबत्ता उसके बाद जब मैं थोड़ा सा होश में आया हूँ उसके बाद हम भागने लगा और अली भाई पीछे रह गया, और जहूर भाई का भी आवाज लगा, शायद आपने भी उसको पुकारा, मुझे होश नहीं आया उस वक्त। मुझे जब होश आया जब मैं बाहर था, मैंने रहीम साहब को कहा, मैंने सींग जिस तरह की कोई हड्डियां या सींग इस तरह का कोई चीज था, कोई चल रहा था, कोई सर दर्द था, कोई जिस्म उसका नजर नहीं आया है। मैं खुद परेशान हो गया। अभी यूसुफ को भाई को पढ़ाई करे या ज़हीम भाई को पढ़ाई करे, अली को करे, जहीर को करे, किसको करे? बिल्कुल एक अजीब सा वहां पर हमारे साथ हादसा हुआ। उसके बाद फिर रहीम ने कहा कि हम बिल्कुल जाएंगे। उस वाकया के बाद डर सा पैदा हो गया सबके दिमाग में, जिस्मों में खौफ सा पैदा हो गया, अब नहीं जाएंगे। अली भाई वहां से कह रहा था मैं नहीं जाऊंगा, यूसुफ भाई कह रहा था मैं नहीं जाऊंगा, मैं कह रहा था मैं नहीं, कैमरामैन हमारा कह रहा था नहीं, लेकिन वाहिद शख्स रहीम साहब था जो कि कह रहा था हम जाएंगे जाएंगे जाएंगे। वो इसलिए हम जाना नहीं मुनासिब नहीं समझ रहे थे, क्योंकि जो हमारे साथ हुआ था उस वक्त भी यकीन जाने हम खौफ के आलम में थे। हाँ, जब आप कोई मखलूक सामने सामने देखते हो, वो आप अंदाजा लगाए, वो मखलूक जो कि आज तक आपने देखा नहीं है और आपके सामने इस तरह खड़ा हो जाए, इस तरह की भयानक आवाज और भयानक शक्ल के साथ नजर आ जाए। तो दूसरा चक्कर क्या ना, तुम लोग बोल रहा था कि नहीं जाना, नहीं, जी, जी। बोला कि जाना है जाना है। जी जी तो जब दोबारा के अंदर की कोशिश किया तो देखा वो कमरे से भी बिल्कुल। अभी मैं आप लोगों को ये बात बताना चाहता हूँ। उसके बाद रहीम साहब कह रहे थे जाएंगे, हम थोड़े से अंदर चले गए और जहूर ने कहा कि भाई कुछ है वहां पर, कोने में कुछ है। हम चले गए और कोने में मैंने देखा, माजरत के साथ मैंने वो उसको जब मैंने लाइट मारा, कोने में एक दीवार था, उस कोने में मुझे कोई शेप नजर आया वाइट सा, और फिर मैंने रहीम को कहा वो देखो, लेकिन नजर कुछ नहीं आया। मैंने देखा उसको, और उसके बाद यूसुफ ने कहा भाई छोड़ो, यहाँ पे हम नहीं ठहर सकते, चले गए। और रहीम साहब ने कहा भाई रुको तो सही, भागना ठीक नहीं है, रुको तो सही, जाएंगे। उसके बाद फिर हमने कैमरा को बंद कर दिया ताकि हम नॉर्मल हो जाए, फ्रेश हो जाए। उसके बावजूद हम 10 मिनट तक
بحث کرتے رہے اور بحث کرنے کے بعد یہ طے ہوا کہ بھائی ہم باہر کھڑے ہو جائیں گے, رحیم صاحب اندر چلے جائیں گے. لیکن یہاں پر علی بھائی نے بھی بہت دفعہ رحیم صاحب کو کہا کہ بھائی ہمیں نہیں ہے شوق, آپ جاؤ, آپ ٹھیک ہے دلیر ہو, ہم دلیر نہیں ہیں, ظاہر سی بات ہے, آپ اس طرح کی مخلوق آپ نے دیکھ چکے ہو اور اس کے باوجود آپ اندر جائے تو یہ بے وقوفانہ حرکت ہے. تو رحیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, تو رحیم صاحب نے کہا بھائی مجھ پہ بھروسہ کرو, اندر آؤ تو صحیح. تو ہم نے یہ طے کیا کہ ہم باہر کھڑے ہو جائیں گے, اندر چلے جائے گا رحیم. لیکن ہم اندر کی طرف چلے جا رہے تھے, یعنی کہ باہر کھڑے ہو گئے, لیکن رحیم صاحب نے کہا بھائی اندر آؤ. اب یوسف نے اور رحیم نے کہا کہ یوسف اور علی نے کہا کہ بھئی ہماری باتیں بھی نہیں سن رہے رحیم صاحب. اس وقت رحیم صاحب کیا اس طرح کا کیا تھا کہ آپ اندر جانے کی کوشش زیادہ کر رہے تھے, وجہ کیا تھا؟ میں اس وجہ سے کر رہا تھا کہ ابھی یہ دوسروں کے ویڈیو کو نیٹ میں دے رہے ہیں, جی جی, تو یہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی کیا ہے, جھوٹ ہے سچ ہے, بالکل بالکل. تو میں اس وجہ سے آپ لوگوں کو بول رہا تھا کہ بھئی اگر کس لوگوں کو شک ہے نا کہ بھئی یہ اس طریقے سے ہے نا, تو لوگوں کو بے درخواست ہے کہ بھئی وہ اگر ایسے شک آتا ہے نا وہ لوگ خود آ جائے, خود آ جائے. بالکل صحیح بولا آپ نے, سمجھ گیا, بالکل خود آ جائے. ہم نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے اور آپ کو چیلنج بھی دیا ہے, آئیے آپ اس لوکیشن پہ جائے. رحیم صاحب سے بہتر کانفیڈنس لیول ہمارا, یعنی کہ اس کا کانفیڈنس لیول وہاں پہ آئی تھا. اچھا جب اندر چلے گئے ہم نے اور ہم وہاں پہ باتیں کر رہے تھے ایک دوسرے سے, کیا دیکھا ہم نے, ایک روم کے اندر سے ایک وائٹ سا چیز نکلا ہے. اب اس بار کیمرے میں ہمارا کیپچر ہوا 2 سین, ایک چہرہ, وہ بہت زیادہ بھیانک تھا, بہت زیادہ, میں الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا جو ہماری آنکھوں نے دیکھا ہے. رونا چیخنا اسٹارٹ ہو گیا اور ہم بھاگے ہیں اور عجیب سا ہمارے ساتھ ایک سچویشن کھڑا ہوا. یوسف بھائی اس وقت آپ نے جب دیکھا کیا فیل ہوا آپ کو اس وقت؟ نہیں میں نے تو اس وقت کمرے کا بتا رہا, جی جی, کمرے میں جو نظر آیا, تو کمرے میں نے دیکھا اس کا جو سنگ تھا اور اس کا فیس پہ میں نے صرف مجھے صاف نظر آیا, اس کے بڑے بڑے بال تھے اور میرا جسم میں ایک تو خوف پیدا ہوا تھا. میں رحیم صاحب کو کہا رحیم صاحب ہم نہیں جائے یہاں پہ, یہ اپنا شکل میں خود کو ظاہر کر رہے ہیں, ہمیں نقصان ملے گا, ہم برداشت نہیں کر سکتے یہ اپنا شکل میں ظاہر کرے. تو پھر اس کے بعد میں نے بولا رحیم نے ضد لگایا, نہیں جائیں گے. میں نے بولا نہیں جائیں گے, یہ ہمارے ساتھ جلسہ نہ کرے. کیا ہے اس طریقے سے نہیں ہے, یہ ہر شکل میں دکھائی دے, ہر شکل میں. بالکل یہ بہت لیکن یہ عجیب سا روپ تھا رحیم صاحب, 2 سین, عجیب سا چہرہ. کسی نے اس طرح کا ریکارڈ نہیں کیا, آج تک کسی نے, مجھے نہیں لگتا کہ کسی نے اس طرح واضح طور پر ریکارڈ کیا ہوگا اس مخلوق کو, اور کافی کامیابی کے ساتھ ہم نے اس چیز کو ریکارڈ کر لیا. ہماری خوش نصیبی بھی ہے اور بد نصیبی یہ بھی ہے کہ شکر کرو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ تھا, جی پڑھائی کیا. بالکل, اگر یہ آپ لوگوں کے اوپر حملہ کرتا تھا بالکل آپ لوگوں کو نقصان ہوتا, بہت بڑا نقصان ہوتا, بہت بڑا. میں ایک اور بات ہے کہ آپ نے بتا رہا تھا چلے اس کو ریکارڈ کریں گے, تو اسی ٹائم آپ ضد میں تھا؟ میں بالکل ضد میں تھا نا. ہاں بالکل, اس وقت آپ نے بھی روکا یوسف نے. تو ایک غلطی ہم لوگ نے کیا, تو کیوں آگے نہیں آ رہا تھا, دور سے کیوں نظر دے رہا تھا؟ میرے بات سنو, اس کو اتنا تھا تو کیونکہ نثار تھا. ایک غلطی ہم لوگ نے کیا پورا ٹیم نے کہ اسی ٹائم ہم لوگ رحیم کو بولا آپ اندر جاؤ, وہ تو ہم لوگ کو پیچھے سے بھی نقصان دیتا تھا. یہ بھی ہے, ہاں یہ بات بھی ہے, اگر پیچھے کی سائڈ سے خدا نہ خواستہ کوئی نقصان ہو جاتا تو اندازہ نہیں لگا سکتے. لیکن جب اس چیز کو ہم نے دیکھا جو کہ علی بھائی کا جو چیخ نکلا, رونا اسٹارٹ ہو گیا اور اب بھاگے ہیں, ٹھیک ہے. پھر جو ہوا ہے وہاں پر کھڑے ہو کر رحیم کو بولا بھائی یہی تھا نظر آیا ہے. اس کے بعد کیمرے میں ریکارڈ نہیں ہوا ہے, اندھیرے کی وجہ سے لائٹ میں اتنا دم نہیں تھا, جو چیز جو ہمیں نظر آیا روم کے اندر سے وہ باہر کی طرف نکلا. باہر کی طرف جب نکلا, یقین جانے پوری جسم کانپنے لگا, عجیب سا خوف, تھرتھراہٹ, اور میں سیدھا بھاگا ہوں کہ بھائی ریکارڈ کرو اس کو. پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا اس وقت, لیکن جب میں خود اپنے آپ پہ حیران ہو گیا, یار جس چیز سے میں اتنا ڈر رہا تھا بھائی نہیں جائیں گے, لیکن اس وقت پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا, بھائی ریکارڈ کریں گے. جب وہ باہر نکلا مجھے ایسا فیل ہوا کہ وہ ہمارے مارنے کے لیے ہمیں باہر نکلا. کوئی غائبانہ مخلوق ہے, خدا نہ خواستہ اگر کچھ بھی کر لیتا ہمارے ساتھ بہت بڑا نقصان ہوتا. لیکن رحیم صاحب ہمارے ساتھ, جب ہم ادھر چلے گئے میں نے ایک چیز نوٹ کیا کہ یار میں بہت زیادہ جذباتی ہو رہا ہوں, رحیم صاحب ہم یہاں سے چلے جائیں نہیں تو بڑا نقصان ہوگا. یار لوکیشن کو کلیئر کرنا دور کی بات, پھر ہم لوگوں کی جان کو خطرہ ہوا. بعد میں رحیم صاحب نے بھی کہا بھائی حالات اب ٹھیک نہیں ہیں, اب میرے بھی کنٹرول سے باہر ہو رہے ہیں, چلو جاتے ہیں. تو ہم وہاں سے نکلے. یہ تھا ہمارے ایپیسوڈ
اور کوشش کریں گے ایک وقت انشاءاللہ اپنے آپ کو مضبوط کر کے پھر جائیں گے اس لوکیشن کو کلیئر کرنے. لیکن اب ہمت نہیں ہے کہ ہم جا کے وہاں پہ اس کو لوکیشن کو کلیئر کریں. ایسے کہہ لیں جو سے آپ لوگوں کا جی اس کو بولو بھائی جدھر جنات ہے بالکل آپ لوگ بتائیں. بالکل آپ لوگ یہ ہمارا نیچے واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے. جہاں پہ بھی آپ کو اس طرح کا کوئی اطلاع مل رہا ہے کہاں پہ کالا جادو ہو رہا ہے یا عامل کالا جادو کر رہا ہے یا تعویذات ہے جنات کی مخلوقات کسی نے دیکھا ہے ہم سے رابطہ کریں. ہم وہاں پہ آ کر وزٹ کر لیں گے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جس طرح کہ آپ نے محبت بانٹی ہے اس ایپیسوڈ پہ. ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے ایپیسوڈ میں. اجازت دیجیے گا ہماری ٹیم کو. اللہ حافظ.